वालेकुम, दिस इज़ हैदर अली। तो आज हम बात करेंगे कुरान पाक के जो पहला पारा है इसकी समरी की, इसके ख़ुलासे की। वन बाय वन हम कुरान पाक के 30 पारों की समरी मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में जो है वो देखेंगे कि अल्लाह ताला अपनी किताब कुरान पाक में बेसिकली क्या मैसेज दे रहे हैं और हमें जो है वो किस तरीके से इसको समझना है। हर वीडियो में एक शॉर्ट समरी है कि बेसिकली उस कुरान पाक के जो पारा है, स्पेसिफ़िक पारा है, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं। फिर उस वीडियो के बाद उसकी डिटेल वीडियोज़ बनाई जाएंगी जिसमें हम उस पारे को डिटेल में पढ़ेंगे। पहले उसका तर्जमा सीखेंगे कि बेसिकली कुरान पाक अरबिक लैंग्वेज में है। अब अरबी ज़ुबान हमें आती नहीं, तो हम अगर कुरान पाक पढ़ेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा कि इसमें कहा क्या जा रहा है। और फिर जो है उसका तर्जुमा पढ़ना डेली बेसिस पे वो बहुत मुश्किल होता है। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो ऐसी बनाई जाए जिसके अंदर जो है वो एक शॉर्टकट जो है वो आपको एक समरी बताई जाए कि बेसिकली इस पारे के अंदर, एक पारे के अंदर अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, किन किन चीज़ों का जिक्र किया है, ताकि एक आपके जहन में एक इमेज बने, आपको थोड़ी बहुत समझ आए उस पारे की। उसके बाद हम वन बाय वन उसको डिटेल में डिस्कस करें और इस तरीके से चंद दिनों के अंदर मुख्तलिफ वीडियोस देख के आप पूरे कुरान पाक का तर्जमा और उसकी एक स्टोरी, उसका महफूम, उसका मैसेज आप इसको समझ सकेंगे और उम्मीद है कि अमली ज़िंदगी के अंदर भी इसको लेके आ सकेंगे। तो बेसिकली कुरान पाक में 30 पारा हैं, 30 पारे हैं, मुख्तलिफ नाम हैं इनके। अगर देखा जाए तो कुरान पाक की जो टोटल सूरतें हैं वो 114 हैं। इसके बाद अगर इसके अंदर रुकू देखे जाएं तो ये तकरीबन 540 के करीब या 540 रुकू हैं। अगर सजदों की बात की जाए तो किसी जगह 14 सजदे हैं, किसी जगह 15 सजदों का जिक्र आता है। अमूमन ज़्यादातर 15 सजदों की बात की जा रही है। और ये पहला सजदा कुरान पाक में 9वें पारे के अंदर आ रहा है। तो हम शुरू करते हैं कि पहला पारा इसमें अल्लाह ताला ने किन किन चीज़ों का जिक्र किया है और इसमें क्या, ये सूरह फातिहा के साथ शुरू हो रहा है और ये बेसिकली एक दुआ है, दुआ से शुरू हो रहा है, अल्लाह के नाम से शुरू हो रहा है। और इसकी 7 आयात हैं, सूरह फातिहा में 7 आयात हैं। सूरह फातिहा के बाद जो सूरह आ रही है वो सबसे बड़ी सूरह है कुरान पाक की, सूरह बकरा। इसकी 286 आयात हैं टोटल और पहले पारे के अंदर 141वीं आयात के ऊपर जाके ये पहले पारे में ख़त्म हो जाती है। इसी तरह चूँकि ये बहुत लंबी सूरत है तो ये पहले पारे में, दूसरे में और फिर कुछ हिस्सा तीसरे के अंदर है। इसके बाद सूरह अल इमरान है सूरह फातिहा के बाद, जिसका कुछ हिस्सा तीसरे पारे में है और कुछ हिस्सा चौथे पारे में है। तो सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा और इस तमाम जो पहला पारा है इसके अंदर ये बयान किया गया है कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने इंसान की इकसाम के बारे में बताया है, जो कि रंग, नस्ल और किसी जो है वो कास्ट के ऊपर डिवाइड नहीं किया, बल्कि उनको 3 ग्रुपों में तकसीम किया है, जिनमें 3 ग्रुप, पहला मोमिनीन का ग्रुप है, दूसरा मुनाफिकीन का है और तीसरा काफिरीन का है। यानी मोमिन, मुनाफिक और काफिर, इन 3 जो है वो कैटेगरीज में इंसान को फाल किया है, डिवाइड किया है और फिर बताया है कि मोमिन कौन है, मुनाफिक कौन है और काफिर कौन है। जब मोमिन की बारी आई तो बताया गया कि ये मोमिन वो हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं, जो अल्लाह की तमाम कुतब पर जो है वो यकीन करते हैं, ईमान लाते हैं और आखिरत के दिन पर ईमान लाते हैं और अल्लाह ताला के तमाम अहकाम को मानते हैं और नेकी के रास्ते पे चलते हैं। जब मुनाफिकीन की बात की गई तो उनके बारे में बताया गया कि इनके बेसिकली 2 फेसेस हैं। ये मिड वैल्यू में आते हैं, ना तो ये प्रॉपर ईमान लेके आते हैं, ना ये प्रॉपर इनकार करते हैं, ये मिड वे में आते हैं। ये धोखा देते हैं, ये झूठ बोलते हैं, ये अल्लाह के अहकाम का इनकार करते हैं और जब ये काफिरीन के पास जाते हैं तो इनकी शक्ल काफिरों जैसी है, इनकी हरकत और इनके जितने भी जो मामलात हैं वो काफिरीन जैसे हैं। जब ये मोमिनीन की तरफ आते हैं तो इनके तमाम मामलात मोमिनीन के जैसे हैं। तो ये मिड वे में आते हैं, इनका कोई एक खास जो है वो ईमान नहीं है। इसके अलावा ये फसाद, फितना फसाद करते हैं, जहालत का जिक्र किया गया, जलालत का जिक्र किया गया और तज़ब्ज़ब का जिक्र किया गया। तो इन तमाम चीज़ों को रिलेट किया गया मुनाफिकीन के साथ। इसके बाद
کافرین کی باری آتی ہے تو ان کے بارے میں فرمایا گیا کہ ان کے کانوں، آنکھوں اور دل پہ پردہ ڈال دیا، یعنی یہ پراپر جو ہے وہ انکاری ہیں، انکار کرتے ہیں، یہ نہ مڈ وے میں آتے ہیں، نہ بالکل انکار کرتے ہیں اللہ کے احکام سے، اور ان کو آپ کتنا ہی سمجھا لو، آپ ان کی طرف کتنے ہی جا لو، یہ کبھی بھی اللہ کے راستے کی طرف نہیں آئیں گے۔ اس کے بعد اعجاز قرآن کے بارے میں ذکر کیا گیا، اور پھر ان چیزوں کے بارے میں ذکر کیا گیا کہ آپ اس جیسا کوئی جو ہے وہ قرآن بنا کے لا سکتے ہو تو لے آؤ۔ اس کے بعد جو ہے وہ حضرت آدم کی تخلیق کا ذکر کیا گیا کہ حضرت آدم کی جب تخلیق ہوئی تو فرشتوں نے جو ہے وہ شور مچایا، اور پھر اللہ تعالیٰ سے سوال کیا کہ جو ہم تھے آپ کی عبادت کے لیے تو آپ نے یہ مخلوق کیوں تخلیق کی؟ تو پھر بتایا گیا کہ جو میں جانتا ہوں وہ آپ نہیں جانتے، اور پھر علم کا ذکر کیا گیا، آدم کے علم کا ذکر کیا گیا تو فرشتوں نے عدم علم کا اقرار کیا، تو اس کے بعد پھر حکم دیا کہ انسان کو سجدہ کرو، آدم کو سجدہ کرو، تو فرشتوں نے سجدہ کیا۔ پھر اس چیز کا حکم آیا کہ شیطان نے انکار کیا اور وہ غرور میں آ گیا، اس تمام قصے کو بیان کیا گیا۔ اس کے بعد پھر شیطان کو پہ ایک اللہ تعالیٰ نے شیطان کو لعنت دی، اور اس پہ جو ہے وہ اس پہ غصے کا اظہار کیا کہ اس نے جو ہے وہ غرور کس چیز کا کیا ہے۔ پھر اس کے بعد حضرت آدم کو کہ جنت کا معاملہ، اور حضرت آدم اور حضرت حوا کے جنت کا قصہ آ گیا کہ شیطان نے کیسے ان کو بہکایا اور جنت سے نکلوا دیا۔ پھر ان تمام قصوں کے بعد بات کی گئی ہے کہ بنی اسرائیل کی، اب بیسیکلی بنی اسرائیل کیا ہے؟ یہ قوم کا نام ہے بنی اسرائیل۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، ان دو کا اگر اس کانسیپٹ کو سمجھیں تو حضرت ابراہیم کے دو بیٹوں کو ہم لے کے سمجھتے ہیں، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، اسماعیل بڑے اور اسحاق چھوٹے بیٹے۔ اب حضرت اسحاق کے بیٹے پھر حضرت یعقوب تھے، پھر حضرت یعقوب کے آگے 12 بیٹے تھے، جن میں جو ہے وہ زیادہ تر حضرت یوسف علیہ السلام کا، جو کہ مصر میں جو ہے وہ بہت اہم شخصیت تھے اور ایک بہت اچھے عہدے پہ فائز تھے۔ تو حضرت ابراہیم بیسیکلی ان کا آبائی علاقہ جو تھا یہ عراق تھا، پھر یہ فلسطین میں جو ہے وہ مائیگریٹ کر گئے۔ پھر ان کی 2 بیویوں کا ادھر ذکر آتا ہے، جن میں حضرت سارہ اور ہاجرہ کا ذکر ہے۔ حضرت اسحاق جو ہیں وہ حضرت سارہ کے بیٹے، اور جو حضرت اسماعیل ہیں وہ حضرت ہاجرہ کے بیٹے جو ہیں۔ حضرت اسماعیل اور ہاجرہ کو انہوں نے مکہ کے اندر بھیج دیا، اور خود جو ہیں وہ حضرت اسحاق اور حضرت جو ہیں وہ سارہ کے ساتھ یہ فلسطین میں بیسیکلی جو مائیگریٹ کر گئے تھے تو یہ وہاں رہتے تھے۔ تو یہ جو بیسیکلی ان کا جو عبرانی لقب تھا یہ جو ہے وہ اسرائیلی تھا، تو یہ بنی اسرائیل ان کی نسل کو کہا جاتا ہے، اور ان کی نسل سے پھر یہودی چلے۔ تو یہ ایک ایسی قوم تھی جس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ جو ہے وہ رحمت کی، اور ان کو بہت زیادہ جو ہے نوازا، بہت پیک پہ لے گئے۔ لیکن ایک وقت ایسا ہے کہ یہ جو ہے وہ نافرمان قوم نکلی، اور تمام جتنے بھی انبیاء اکرام بھیجے، حضرت موسیٰ پھر ان کے پاس بھیجے، تو انہوں نے کیا کیا کہ ان کی سب سے بری بات یہ بھی تھی کہ یہ انبیاء کو قتل بھی کرتے تھے، مارتے بھی تھے، اور انکار الہی بھی کرتے تھے۔ تو یہ جو ہے وہ تمام صفات ایسی تھی جو اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں تھی۔ پھر ایک وقت ایسا ڈکلائن، ان کا ڈیپ ڈکلائن آیا کہ پھر ان کو بہت جو ہے وہ ان پہ عذاب بھی نازل ہوا، پھر ان سے تمام جو ہیں وہ نعمتیں بھی چھین لی گئیں، اور بہت یعنی ان کا جو اینڈ ہے وہ بہت بری طریقے سے ہوا۔ اس کے بعد پھر حضرت ابراہیم کے واقعے کا ذکر آتا ہے پہلے پارہ میں، کہ جو اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کے ساتھ انہوں نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی، پھر اس کو قبول کروایا، اور ایک ذکر ان کا توبہ کا آتا ہے۔ تو یہ بیسیکلی تمام چیزیں تھیں جو پہلے پارہ میں ہیں۔ اب ہم اگلی جو ویڈیو بنائیں گے اس کو ان تمام چیزوں کو 5 ویڈیوز میں ڈیوائیڈ کر کے ان 5 قصوں کو ڈیٹیل میں سمجھیں گے، اور پھر اس کی تفسیر کو سمجھیں گے، پھر اس کے میسیج کو سمجھیں گے کہ پہلے پارہ سے ہمیں کیا میسیج ملتا ہے اپنی عملی زندگی کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے بیسیکلی اس وقت کے حالات و واقعات کے مطابق جو ہے وہ کس طریقے سے نزول کیا، اور اس کا کیا فائدہ ہوا اس وقت کی جو ہے وہ قوم کو۔
اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور جو ہے وہ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ جو کہ قرآن پاک نہیں پڑھ سکتے ایٹ لیسٹ اس کا مفہوم سمجھیں، اس کا میسج سمجھیں، اور اسی سے ان کے اندر شوق پیدا ہوگا، اور پھر وہ دوسری طرف جو ہے وہ پڑھنے کی طرف بھی آئیں گے اور دوسروں کو بتا بھی سکیں گے. تو تبلیغ اسلام سے بڑھ کر کوئی کام نہیں. جی شکریہ.